والصالحين والشهداء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربی قدر سامعین حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا اور شکر جس نے ہمیں جمعۃ المبارک کی اس بابرکت گھڑی میں اپنے گھر حاضری کا موقع عطا کیا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی لغزشات، خطاؤں کوتاہیوں کو معاف کرتے ہوئے آئندہ ہمیں جادہ حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. رحمِ نادر، گزشتہ جمعۃ المبارک پر ہم نے میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے مختلف پہلوؤں پر گفتگو کی. یہ ماہ ربیع الاول شریف، اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب دانائے غیوب، ختم الرسل، سید الرسل، سید الاولین والآخرین، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو جلوہ گر مبعوث کیا اس قرہ ارض پر، اور اس انداز سے آپ کی جلوہ گری ہوئی، آپ کی بعثت ہوئی، آپ کی تشریف آوری ہوئی. وہ ہر باشعور، با ایمان اور غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھتے ہیں، جانتے ہیں اور مانتے ہیں. جو جلوہ گری آپ کے میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جس انداز سے ہوئی، وہ انداز سب سے مختلف. جس مہینے میں ہوئی وہ مہینہ تمام مہینوں سے مختلف. جس دن ہوئی اس دن کو اب بھی ہم پیر کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ہم اپنے علاقے میں سموان شریف کو کہتے ہیں جی آج کے بارے، کہتے ہیں جی آج پیر ہے، بولو پیر ہے. تو پیر کہتے ہیں جی یہ پیر صاحب ہیں. پیر صاحب کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بزرگ. جس دن پر میرے آقا آئے وہ پیر ہوتا ہے، تو جو آ رہا ہے وہ بھی پورے نبیوں کا پیر ہے. پورے نبیوں کا پیر ہے، پوری کائنات کا پیر ہے، اور پورے انسانیت، جن و انس، بلکہ تمام
मखलूक़ात जो अल्लाह ने पैदा की, तमाम कायनात के ना सिर्फ ये कि पीर हैं और वो रहनुमा हैं। अल्लाह ने खुद इरशाद फरमाया, इन्नी जाइलुन या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ, कि मैं तुम सब के लिए मैं रसूल बनकर अल्लाह की तरफ से तशरीफ ला चुका हूँ। मेरे अजीज़ों, जिस महीने में आए वो महीना सबसे मुख्तलिफ, जिस दिन को आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो दिन सब दिनों से मुख्तलिफ, और जिस घड़ी आए वो घड़ी सब घड़ियों से मुख्तलिफ, और जिस अंदाज से आए वो अंदाज तमाम आने वालों के अंदाज़ों से मुख्तलिफ, बल्कि जो पहले आ चुके थे अल्लाह ने उनकी मुख्तलिफ चुनिंदा लोगों की बीवियों को, जो इसमत माब बीवियाँ थी, उनको अपनी अपनी कब्रों से उठवाया और रसूलुल्लाह की बारगाह तक पहुँचाया, और उम्मत को, पूरी कायनात को दिखाया कि वो नहीं है कि अकेला आ रहा है, बल्कि इसके आने के लिए पहले वाले भी आ रहे हैं, पहले वाले भी आ रहे हैं, बल्कि पूरी कायनात में जो जगमगाई है इसी के आने से आई हुई है। पूरी कायनात में जो रौनक है और ये जो शम्स व कमर की रोशनी है, और ये जो ज़ोफ़िशानी है, और ये जो सारा सिलसिला है रोशनियों का, तेरे मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की सबब है, आपकी वजह से है। और ये रोशनी खुद ही उधर से है जहाँ रसूलुल्लाह ने अपने नालैन उतारे हैं, नालैन उतारे हैं। नालैन से जो ज़र्रे निकले उन पर शम्स व कमर कुर्बान होते हैं, नुजूम व कवाकिब जहाँ से रोशनियाँ फूटती हैं उन ज़र्रों पर वो कुर्बान होते चले जाते हैं। ग्रामी कदर, जब तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवागर नहीं हुए थे और आपकी बैसत नहीं हुई थी, आपकी तशरीफ आवरी जब तक नहीं थी, तो कायनात में ज़ुल्मात था, ज़ुल्म था, ज़ुल्म माना अंधेरा था, तारीकी थी, और अंधेरा ही अंधेरा था, हर तरफ अंधेरा, मुख्तलिफ अंधेरे होते हैं। एक अंधेरा होता है कि रात में जो अंधेरा होता है, एक वो अंधेरा होता है, खास दफा हजार बार बल्कि कई बार के बल्ब लगे हों इंसान पर, उसके कोठी पर, उसके महल पर, और उसके पूरे एक सिलसिले पर, वो फिर भी अंधेरे में होता है। और बाज़ दफ़ा लोग दिन को भी पूरी कायनात रोशन होती है, बाज़ लोगों का जो हाल होता है वो अंधेरे में होता है, तो ऐसी तारीकी होती है। वो अंधेरा मुख्तलिफ है, मैंने अर्ज़ की तो मुख्तलिफ अंधेरे होते हैं। अंधेरा क्या है? सबसे पहले जो अंधेरा है वो खुदा और रसूल को ना मानना, ना पहचानना सबसे बड़ा अंधेरा है। सबसे बड़ा अंधेरा क्या है? जो रसूलुल्लाह को नहीं पहचानता अंधेरे में है, जो अल्लाह को, ज़ात को नहीं पहचानता, नहीं मानता, वो क्या है? अंधेरे में है। उनको पता ही नहीं कि रोशनी क्या है और नूर क्या है, ज़ुल्मात क्या है। कुरान खुद बयान करता है, वमा यस्तविल अअमा वल बसीर वला ज़ुल्मातु वला नूर। ये पूरा कुरान पाक बिल्कुल वाज़िह अल्फाज़ में बयान करता है कि अंधेरा और नूर कभी बराबर नहीं हो सकते। बोले थोड़ा सा, नहीं हो सकते। नूर क्या है? नूर अबू बकर सिद्दीक का ईमान नूर है, और ज़ुल्मात क्या है, अंधेरा क्या है? अबू जहल वो अंधेरे में है, देखता भी है, चलता भी है, रास्ता भी पता है और लोगों को भी पहचानता है, लेकिन उसके बावजूद कुरान कहता है ये अंधा है। और बहुत सहाबी अब्दुल्ला इब्न मक्तूम वगैरह जो नाबीने सहाबी थे, अब नाबीने होकर कुरान कहता है, तुम कहते हो नाबीना है, ये तो देखने वाला है, इसने मोहम्मद को पहचान लिया। तो कुरान का मुख्तलिफ अंदाज है, वमा यस्तविल अअमा वल बसीर, कि कभी अंधा और बीना बराबर नहीं हो सकते। कुरान से पूछते हैं भाई अंधा क्या है? वो किन लोगों की आप बात करते हो? यहाँ पर अंधापन किसमें था? कुरान कहता है अंधा अबू जहल है, आंखें भी रखता है फिर भी अंधा है, पहचानता भी है फिर भी अंधा है। और रसूलुल्लाह को जानता था कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है, तभी तो उसने मुट्ठी में पकड़े कंकर और आके रसूलुल्लाह से पूछा ना कि तू कहता है मैं नबी हूँ, तो जरा बताना मुट्ठी में क्या है। अंधा नहीं ना था, अंधा नहीं था, पता तो था ना ये मोहम्मद है।
दावा नबूवत करने वाली शख्सियत ये है जो सामने है। तभी तुमसे पूछा ना, किसी और से नहीं ना पूछा। आंखें भी रखता है, पहचान भी रखता है, बदनाम भी रखता है, लेकिन फिर भी रखता है क्योंकि ईमान नहीं रखता। ध्यान रखना कमाल नहीं होता, ईमान रखना कमाल होता है। समझ आएगी साहब? जो जवाब से सुने, मेरे लफ्ज़ सुने भाई। ध्यान रखना कमाल नहीं होता, ध्यान तो रखते रहते हैं। जो रकीब होते हैं, जो हासिदीन होते हैं, जो परेशानी पैदा करने वाले होते हैं, जो फितने पका करने वाले होते हैं, ध्यान तो रखते हैं किधर जा रहा है, किधर से आ रहा है, क्या ला रहा है, क्या खा रहा है, किधर जा रहा है। ठीक है, वो तो ध्यान रखते हैं, लेकिन ये कमाल नहीं है। तुम अपनी ज़ाहिर रिंदे खराब हाल को तू न छेड़ ऐ ज़ाहिर, रिंदे खराब हाल को तू न छेड़ ऐ ज़ाहिर। तुझे क्या पड़ी अपनी नबेड़ को, अपनी नबेड़ को तुझे क्या लगे कि कोई किधर जा रहा है। तो हमें लगता है जिधर मर्जी है जिसका कोई जाए, इंसान आज़ाद है। जवाब दे खुदा को है, अल्लाह ने पूछना है और फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह ने पूछना है। बाकी बात लोगों की आदत होती है कि चौक से पैसा क्यों कि कौन कितने जा रहे हैं। भाई तो कहा है चौक में बैठना भी वैसे भी रसूलुल्लाह ने मना की, हदीस है। चौकों में, चौराहों में, गलियों में, मैं बिल्कुल क्लियर बात कर रहा हूँ। तेरे मेरे आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चौकों चौराहों में बैठना ठीक नहीं। मैं अपने अल्फाज ऐड करता हूँ, चौकों चौराहों में, गलियों में कुत्ते बैठते हैं, इंसान अपने घर में जाके बैठते हैं। लोगों को तंग होकर कुत्तों से इंसान बचता है ना, ये पता नहीं होता किधर से पड़ जाए, गाँव में पकड़ ले आके। कुत्तों को नहीं पता होता किधर बैठना है और किधर बोलो। मैं बात कुत्तों की कर रहा हूँ, कुत्तों को नहीं पता होता, इंसान को पता होता है कि किधर बैठना है और कैसे बैठना है। ये तेरे लिए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सुन्नत है। हमने सीरत मुस्तफा से आज ये सबक लिया कि चौक चौराहों में बगैर किसी वजू के बचा के बैठना मुमतने है, तेरे मेरे आका ने मना किया हुआ है। चौकों चौराहों में मुंह उठाकर बाहर नहीं बंदा बैठता। इतना हमारे हो गए आप और मैं और इंसान, क्या भी कोई नहीं, हमारा रमजान में ही हाल होता है। हम बाहर चले जाते हैं, क्रिकेट बल्ला उठाया गया, उठाइए उधर बैठ के कितनी टाइम पास कर रहे हो। टाइम पास कर रहे हो, टाइम पास करने के लिए होता है। टाइम पास कर रहे हो या वेस्ट कर रहे हो, इसको तुम ज़ाया कर रहे हो। तुमने टाइम पास करना है तो किसी के पास बैठ जाओ ताकि तुम्हारा पास रखा जाए। किसी के पास जाओ ना ताकि तेरा पास रखा जाए। तुमने अपना टाइम ज़ाया करके ही पास करना है तो अल्लाह का कुरान उठा लेना, फिर भी पास हो जाएगा। और फिर तो मैं एक लफ्ज़ देने लगा, मुख्तलिफ मानी में पास इस्तेमाल होता है। तू कहता है ना कि मैं कामयाब नहीं होता और टाइम पास करने तू आवारा गर्दी करता है, तो कुरान के पास आ जाएगा, अल्लाह तुझे हर मामलात में पास कर देगा। पास कर देगा यानी कामयाब कर देगा। हम हमारा अलमिया ये है, हम कहते हैं कि ठीक है हम चक्कर लगा कमर्शियल चले जाएंगे, इधर उधर होएगी, टाइम भी रमजान रोज़ा खोलने का हो जाएगा। कमर्शियल जाने से टाइम पास नहीं होता। कुरान और रसूल और खुदा की बारगाह में अपने आप को पेश कर देना, ये टाइम पास भी होगा। और कल तुम जब खुदा रसूल के पास होगे तो आमाल हसना की सूरत में अल्लाह उसका रसूल तुम्हें और मुझे इसका अजर भी अता फरमाएगा। अज़ीज़ों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैंने कहा जिस महीने में आए महीना मुनफरिद, जिस घड़ी आए वो घड़ी मुनफरिद और अलग, और जिस दिन आए वो दिन, आज भी हम कहते हैं कि पीर का दिन है, सम्मान। और कहते हैं कि हम क्या है, पीर है, हमारे वक्त में कहा जाता है पीर है। पीर किस माने में लेते हो? ठीक है, ये सम्मान को किस माने में लेते हैं? इसका बाकी वजूद और लॉजिक जो भी हो, फकीर के नजदीक यही है। जिस दिन पूरी कायनात का पीर आता है, दिन भी पीर होता है। ऊंची आवाज से बोले थोड़ा, मेरी बात तो ज़ाया न करे ना, वो पीर होता है। मैं किसी उसमें बात नहीं कर रहा कि लोग कहें कि कौन सी बात है, मैं कबल आज बात कर रहा हूँ, सामने की बात है। आप पीर इस्तेमाल करते हैं, हम भी करते हैं, कहते हैं यार पीर है। बच्चे को कहते हैं उठे स्कूल जाओ, कहते हैं यार कतवार है, कहते हैं उठे सम्मार है, उठे सम्मार है, पीर का दिन है।
نور پیر کا بھی صبح کہتے ہیں پنجابی میں ہمارے جو بزرگ بیٹھے ہیں تھوڑا 40-50 سال ہوتے ہیں بزرگ بیٹھے مستحید کرو گے کہتے تھے ہماری اجداد نامیاں دادیاں اور بزرگ کہتے تھے اٹھ جا اور اس وقت عصر اور مغرب کے وقت میں سو صبح بھی نہ سو نور پیر کا ویلا ہے کہتے تھے جی کہتے تھے نور پیر کا ویلا ہے یہ کیا مطلب ہے جس ٹائم نور کا جو محمد مصطفیٰ کی ظہور کا ویلا ہو وہ نور پیر کا ویلا ہوتا ہے یعنی کانوں کو گھڑی سب گھڑیوں سے مختلف اور جس جگہ میں آپ تشریف فرما ہوئے لا اقسم بہذا البلد قرآن کہتا ہے مجھے اس مکہ کی قسم میں نہیں اٹھاتا وانت حل بہذا البلد محمد مصطفیٰ میں قسم اس لیے اٹھاتا ہوں کہ تیرے طلبے یہاں لگے ہوئے ہیں وانت حل بہذا البلد ووالد وما ولد مجھے باپ کی بھی قسم اور بیٹے کی بھی قسم پیدا کرنے والے جو باپ ہے اس کی بھی قسم ہونے والے کی بھی قسم مفسرین نے لکھا اس سے مراد کیا ہے عبداللہ کی قسم یا ابراہیم خلیل اللہ کی قسم باپ وہ ہے اور جو بیٹا ہے وہ تیرا میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات ہے قرآن پاک کے 3-4-10 آیات آپ نے جو سماعت کی لب لباب کیا ہے مصطفیٰ خود ذات مصطفیٰ وہ خود بھی مختلف ہے جس وقت آئے ہیں وہ وقت بھی مختلف ہے جس گھڑی ہے گھڑی مختلف مہینہ ربیع الاول ربیع کہتے ہیں پہلی بہار محمد مصطفیٰ نے قدم رکھا اللہ نے بہار عطا کر دی از سرے نو ہوئے آستے میں روانی آ گئی سبحان اللہ تھکے از سرے نو ہوئے آستے میں روانی آ گئی از سرے نو ہوئے آستے میں روانی آ گئی مصر سارا جنون تھا سلیخا پر جوانی آ گئی کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے جناب گولڈا استاد محترم کا شعر ہے کہ مصر میں جب یوسف کا حسن طلوع ہوتا ہے ایک زلیخا پر جوانی آتی ہے محمد آتے ہیں تو کائنات پر جوانی آتی ہے کائنات ایک طرف اور ایک زلیخا ایک طرف میں تحقیر نہیں کر رہا جوانی ملی تو زلیخا کو ملی یوسف کے وجہ سے اور کائنات ساری میں جو جوانیاں ہیں جو رنگینیاں ہیں جو خوشحالیاں ہیں یہ محمد مصطفیٰ کے قدم لگنے کی وجہ سے ہے حضرات محترم گرامی قدر سامعین حضرات ہم نے کہا کہ میں پچھلے جمعے کے ساتھ تھوڑا سا اس کو مربوط کرنا چاہتا ہوں رابط کروں گا میں نے کہا تھا کہ میں اس پر چند گزارشات پچھلے جمعے کے اختتام میں جو باتیں ہم نے کی تھی اس پر بات کروں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جب تشریف آوری ہوئی وہ وقت جس گود میں آئے وہ گود اور وہ وقت بھی سب سے اعلیٰ ہے وہ وقت بھی اعلیٰ جس گود میں آئے وہ گود بھی سارے بولے اعلیٰ ہے یہ قرآن پاک ٹیسٹ لگا ہوا ہے یہاں یہ سامنے اور میں آ کے روزانہ پوچھوں کہ بھائی یہ صاف ہے یا پاک ہے یا پلیت ہے سوال ہوگا کہیں گے کہ دماغ خراب ہو گیا تو کہنا کیا چاہتے ہیں مسجد میں چیز ہو تو پاک ہی ہوگی نا بیٹھ قرآن رکھنے کے لیے ہے یہ جگہ بنی ہوئی ہے تو پاک ہی ہے میں آپ کے گھر پہ کوئی آئے وہ کہہ جی مجھے قرآن پاک کرو میں کوئی جگہ بھی لوگ آپ حرام دیں اور آپ کوئی بندہ پوچھے کہ یہ پاک تو ہے نا سوال ہوگا نا کہتا بھائی پاک تو ہے نا وہ کہے گا کہ صاحب آپ کا دماغ تو نہیں چل گیا قرآن رکھنے کی جگہ ہے پاک ہی تو ہے نا آپ رکھیں قرآن جگہ پاک میں رکھوں تو جگہ پاک بڑا جان کھڑک کر گھر میں قرآن ہوتا ہے نچلے الماری کے نچلے ہمیں رکھتے ہیں یا اوپر رکھتے ہیں اوپر رکھتے ہیں نا اونچی جگہ کہ پاؤں نہ ہو پیٹھ نہ ہو توہین نہ ہو رکھتے ہیں گھر میں ہر بندہ اپنی استطاعت کے مطابق اوپر رکھتا ہے غلاف دیتا ہے اور پیٹھ نہ ہو توہین نہ ہو آج کل معذرت کے ساتھ ایک سبق لیتے ہیں سب حضرات اور اپنے لیے میں اپنے آپ کو مخاطب کروں گا ہم نے گھر میں قرآن اتنا اونچا رکھ دیا ہے کہ ہاتھ ہی نہیں پہنچتا ایک المیہ کی بات کر رہا ہوں بہت اونچا رکھ دیا ہے اتنا اونچا رکھا کہ تو تک ہمارا
हाथ नहीं पहुंचता मतलब है हमने जब तक हाथ ऊपर पड़ा है कभी नहीं, हमने बहुत ऊंचा रख दिया हाथ, ऊंचा ऊंचा हाथ नहीं ऊपर करते, हालांकि इतना ऊंचा रखना नहीं ना चाहिए। कुरान को दूर नहीं, इतना दूर ना रखो कि हाथ ना पहुंचे पहुंचे, कुरान को करीब रखकर रखना चाहिए, दिल के करीब रखा करें कुरान को, बहुत ऊंचा ना रखें कि कहीं से हाथ पहुंचे ही ना और हम कब्र में पहुंच जाए, फिर हाथ बनते रह जाए कि हमारा हाथ कुरान तक ना पहुंचा, हम तो कब्र में आ गए। तो कुरान आप रखें, मैं घर में हर साहिबान मुसलमान हर घर में होता है, हर सारे बोले हर घर में होता है। आजकल तो एक हमारी रस्म चल पड़ी, लगे होता है वो भी बयान कर दूं, शादियों पर बेटियों को जहाँ झेस देते हैं वहाँ उसको कुरान पाक भी देते हैं, और ये मैं इस पर काम नहीं कर रहा, देना चाहिए। लेकिन जो आगे कहते हैं कि कुरान रखो कि सिर थनो तो कुरान उठे तो ठंडा लगाओ बेटियाँ, आजकल होता है ठंडा लगाओ, ठीक है अभी बरकत होती है, कुरान का साया पड़ जाए तो बरकत होती है। मैं कहता हूँ कुरान के नीचे से बेटी को ना गुजारो कि बेटी कुरान का साया हो तो नीचे से गुजरे, अगला घर भेजने से पहले कुरान उसको खोल के दो, कहो कि बेटी तूने अगला घर आबाद करना है, कुरान पढ़ के जा, कल तेरी गोद में बच्चे आएंगे, तेरा खानदान बनेगा, साए को छोड़ इसको पढ़, खुद भी तरबियत बनाया और बच्चों की भी तरबियत बनाया। हमने कहा कि कुरान को नीचे से बस गुजर जाए बेटी के पास से सारा जेद इस्तेमाल होता है। दो चीज़ें आगे खट इस्तेमाल हो रही हैं, बीवियाँ जो लेके आती हैं, एक कुरान जो दूसरी जलमाज, खट खट इस्तेमाल हो रही हैं, बहुत ही कम, बाकी सारे बर्तन शर्तन ये वो इस्तेमाल कर लेती हैं, कोई इवेंट वेंट हो पिछले आ जाए वो खत्म कर करवाना, कहते हैं आओ कर दो आओ कर दो आओ कर दो, अब कहते कहते कुरान भी कर दो, अल्लाह का नाम कुरान भी पढ़ो। आज जो बरकत है मैंने आयत इसलिए पढ़ी थी, आप जो लेट आए मैंने तर्जमा जानबूझ के नहीं किया कि 10 घंटे हो जाए मैं तर्जमा पेश करता हूँ। अल्लाह ने फरमाया या नास, ऐ लोगों, कद जाअतकुम, तुम्हारे पास आ गई मौइज़तुन, एक नसीहत मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, सुभान अल्लाह, तुम्हारे रब की तरफ से क्या आ गई जी? एक बात याद रखना, मैं पूछता जाऊंगा क्या आ गई? नसीहत आ गई, वो शिफा, और शिफा आ गई लिमा फिस सुदूर, जो तुम्हारे दिलों के रोग हैं उन रोगों को शिफा में तब्दील करने वाला नुस्खा आ गया है। दो बातें, एक तुम्हारे रब की तरफ से क्या आई? नसीहत, और दूसरी शिफा आई। सारे लोग क्या आई? शिफा, वहुदन व रहमा लिलमुमिनीन, और हिदायत आ गई है और रहमत आ गई है ईमान वालों के लिए। कुरान पाक समझ आया? दो चार लफ्ज़ समझ आए नहीं आए? चार चीजें शायद में बयान हुई। पहली चीज क्या है? सारे बोले हैं नसीहत। क्या है? ऐसा बोले आप भी तशरीफ फरमाए, बोले थोड़ा सा क्या है? नसीहत। दूसरी सारे पर तर्जुमा है क्या? शिफा, फिर हिदायत और रहमत। कुरान शिफा भी है, कुरान नसीहत भी है, कुरान हिदायत भी है, कुरान रहमत भी है, लेकिन किन के लिए? ईमान वालों के लिए। किसके लिए? ईमान वालों के लिए। ये कुरान मेरे सामने है, सूरह 56 नंबर आयत है और 11 पारा सूरह यूनुस, तर्जुमा देख लेना और तफसीर देख लेना, जिस मसले का मर्जी है पढ़ लेना। मेरे पास तो अल्फाज है, जिसको आता है तर्जुमा आयत पढ़ के देख ले कि मुझे समझा दे। वैसे मेरे पास लफ्ज़ है, ये समझ आ रही नहीं आ रही? देखो मुझे कुरान समझ आ रही है? और ज़ियारत भी करो, ज़ियारत करने में शिफा मिल जाया करती है। ज़ियारत करो कुरान की, इससे शिफा मिलेगी, आंखों की बनाई रहेगी। और जब अल्लाह पूछेगा कि हाँ भाई, बाज़ हदीसों में आता है 4 सवाल, माँ किताब का, तेरी किताब क्या है? आप क्या कहना? हमने देखा था, हमने सुना था, हमने पढ़ा था, हमारी किताब कुरान है, हमारी किताब कुरान है। 4 चीजें बयान हुई। कितनी चीजें? 4 चीजें। कुरान क्या है? नसीहत है। कुरान क्या है? शिफा है। कुरान क्या है? हिदायत है। कुरान क्या है? रहमत है। लेकिन किन के लिए? मुमिनीन के लिए, ईमान वालों के लिए। मैंने फिर थोड़ा सा रुका, फिर अब जो बात है एक आयत पढ़ अगली रहती है, पिछला बात के रब्त देने लगा हूँ आपको कि मैं कुरान रखूँ यहाँ, जगह पाक होनी चाहिए। आप रखो तो जगह, घर में जहाँ रखते हैं जगह पाक होनी चाहिए।
یہ جو غلاف ہوتا ہے قرآن کا اوپر جس میں لپیٹا ہوتا ہے وہ گھر میں بیویاں دھوتی ہیں الگ برتن میں, اور وہ پانی عام جگہ پر وہ ڈھیلتی نہیں, کہتے کہ چھت پہ جا کے, اور میں گھر والوں کی بات کروں, ایمان والی بیویوں کی بات کر رہا ہوں. جب بوتل ہوتا ہے قرآن کا وہ کہتے ہیں چھت پر ڈالو, پودوں میں جا کے ڈالو کہ نالی میں نہ جائے. اس غلاف اور اس پانی کا تعلق قرآن سے ہے. عام کپڑوں کے ساتھ دھو لیں اور اس کا دھوبن جو ہے عام نالی میں بہ نہ جائے. چھت پہ جاؤ, جا کے ایسے ٹھیک ہے منتشر کر کے پھیلاؤ تاکہ پانی نیچے نہ توہین نہ ہو. یہ بیویوں کو بھی پتا ہے اور گھر میں بچوں کو بھی پتا ہے. بچہ, چھوٹا بچہ 7 سال کا صاحب بچہ جو قرآن پارہ پڑھنے آتا ہے, مسجد میں مکتب میں جاتا ہے, قرآن جب پارہ اس نے پیٹھ کے پیچھے لگایا ہوتا ہے یا سینے کے ساتھ لگایا ہوتا ہے. یہ آپ کو پتا ہے, مجھے پتا ہے, میرا تیرا بچہ ہے, چھوٹا بچہ 6 سال کا قرآن سینے سے لگائے, حرام میں رکھے, ڈسٹ میں رکھے, چھلانگ میں لگائے, توہین نہ کرے اور جگہ کا پاک کرنا. تجھے مجھے تیرے گھر والوں کو پتا ہے یہ قرآن جو محمد بولتا گیا قرآن بنتا گیا. یہ قرآن خاموش ہے, محمد رسول اللہ بولتا ہوا قرآن ہے. اونچی آواز سے بولیں تھوڑا سا, محمد بولتا ہوا قرآن ہے. حضرت سیدہ عائشہ سے پوچھا گیا کہ آپ کا اخلاق مبارک بتائیں رسول اللہ کا. انہوں نے کہا قرآن پڑھنا, کانا خلقہ القرآن. قرآن خاموش ہو جائے کتابی صورت میں بنتا ہے, قرآن بولنے لگے تو محمد رسول اللہ بن جایا کرتا ہے. بولتا ہوا قرآن تیرا میرا رسول, وہ بولتا ہے تو یہ قرآن بنتا ہے. بولے تھوڑا سا, قرآن نور ہے نا. قرآن قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین وانزلنا الیکم نورا مبینا. قسم ہے آتی وانزلنا الیکم نورا مبینا, ہم نے تمہاری طرف ایک نور واضح کلیئر نور ہم نے آپ کی طرف نازل کر دیا ہے. انزلنا الیکم نورا مبینا, کہ کیا ہم نے نازل کیا نور, ہم نے کیا نازل کیا نور. قرآن کیا ہے نور. سب میری طرف توجہ کریں حضور. قرآن بولنے سے محمد نہیں بنا, محمد بولتا گیا تو قرآن بنتا گیا. محمد رسول اللہ کے ہونٹ ہلے, ہونٹوں پر چوم کر جو قرآن جو لفظ باہر آئے وہ خدا کا کلام بنا, وہ نور بنتا گیا. وہ کیا بنا, سارے بولیں وہ نور بنا. میں اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرتا, میں چھوٹا کمزور آدمی ہوں, لیکن ایک بات یاد رکھو, جو محمد کے منہ سے نکلے وہ نور ہے, جو خود سراپا نور ہے, اس کا مقام کیا ہو سکتا ہے. یہ بھی کبھی سوچیں, جو منہ سے نکلے کیا نکلے, شاید کی مکھی کے منہ سے اس کا تھوک نکلے, تم سب کہو ادھر سے لے کر آخری بندہ تک. کسی سے پوچھو کہ بھائی ڈاکٹر یہ وہ جواب دے گئے, گھر میں لوگ کہتے ہیں بھائی شہد لے لو, شہد میں تو شفا ہے. میں نے کہا ذرا 1 منٹ رکیے گا, شاید ہے کیا اس میں تیرے لیے شفا نہیں. شاہ جی توجہ کرنا, کہ شفا کیا ہے شاید میں, تو شاید کیا ہے, شہد کی مکھی کا تھوک ہے. شہد کی مکھی کا تھوک ہو, اس میں شفا آ سکتی ہے. جو شہد کی مکھی کے منہ سے نکلے, جو محمد کے منہ سے نکلے, اس میں کتنی شفا ہو سکتی ہے. شہد کی مکھی پر, اس پر بھی میں بعض بیویاں کہتی ہیں جی بابوں کے پاس گئی جی تمیز لینے, کچھ نہیں ہوا. بابے, ارے بہن بابا ادھر کی کرے گا, ایڈا بڑا تمیز تیرے گھر ربوں میں جا گیا, اس نال تینوں شفا نہیں ملی تو بابا بیچارہ کی کرے گا تیرے واسطے. بابا کی کرے گا, ایک بابا نہیں, کائنات کے بابے اکٹھے کر لیں. شفاء لما فی الصدور, تیرے دلوں کا روگ سینوں کا اگر ہر کسی میں ہے, اور بابوں کے پاس نہیں, پوری کتابوں کی جو سردار کتاب ہے اس میں اللہ نے بیان کر دیا. آپ کو مجھے اس بات پر یقین ہے کہ نہیں, ہم قرآن پڑھ رہے ہیں نا, الحمدللہ مسلمان ہیں. ٹھیک ہے, تھوڑا بہت منہ اندر ہوتا کہ بعض 2 اچھا بغیر اندر آئیے اور بعض کو نہیں اندر دور ہو جانے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے, یہ کتاب اللہ نے فرمایا میں نے بیان کر دیا. ایک لفظ لطیف سا بیان کرتا ہوں, میرا موضوع یہ بھی باقیان میں سے ہے, باقی رہنے لگا ہے کہ میں قرآن رکھوں تو جگہ سارے بنے نا. آپ گھر میں قرآن اٹھائیں تو آپ کہیں جی ادھر دے دو, فلاں دے دو, کہتے ہیں نا
تکیا ٹھیک نہیں، بچہ رکھنا ہے، بچہ سشو مشو کر دیتا ہے، صاف چیز لو سامنے اس پہ رکھو، پھر قرآن اس پہ رکھو، کیونکہ پاک ہے، رکھنے والی جگہ بھی ظاہر کا مزہ ہے، پاک ہونی چاہیے، جگہ بھی جہاں قرآن ہو وہ جگہ بھی جا کے پاک ہو، الماری اوپر غلاف قرآن کا پاک ہو، اوپر رکھو پاک جگہ پر، تو نہ رکھے قرآن تو پاک ہونا چاہیے، جگہ پاک ہونی چاہیے، یہ خاموش قرآن ہے جو بولتا ہوا قرآن ہے، اللہ نے بتایا کس قرآن سے رکھاں گا، وہ پاک ہونی چاہیے یا پلیت ہونی چاہیے؟ جی ہم بھوٹوں میں آیا، پچھلا موضوع میں ربط آ گیا، صاحب سنیں، جو پچھلا موضوع میرا تھا کہ بھائی جو خاندان مصطفیٰ ہے، میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ امت میں رسول اللہ کی امت میں دو قسم کے امتی ہیں، ایک امتی جو 40 سال کے بعد جن کو رسول اللہ نے کلمہ پڑھایا، خدا کی پہچان کرائی، ایک امتی وہ ہے، ایک امتی وہ ابو بکر عمر عثمان صحابہ سے شروع ہوتا ہے سلسلہ، یہ 40 سال کے بعد ان کو کہا گیا کہ خدا ہے، خدا تھوڑا سا بولو شاک بولو بولو میرے خدا اونچی آواز سے بولو خدا ہے، 40 سال کے بعد پھر بتایا گیا خدا ہے، بچوں چھوڑو، رابطہ محمد سے جوڑو اور ان خدوں کو توڑو، خدا تک آ جاؤ، خدا ہے، خدا ہے، ایک امت ہے، ایک تقسیم ایک امت یہ ہے جو 40 سال کے بعد رسول اللہ نے کلمہ پڑھایا، خدا کی پہچان کرائی، اپنا تعارف کرایا، کلمہ پڑھایا، یہ امتی ہے 40 سال کے بعد، اور ایک امتی وہ ہے، ایک صاحبان وہ ہیں، ایک خدا کے تعارف والے وہ ہیں جن کی گود میں محمد مصطفیٰ تشریف لائے ہیں، سبحان اللہ، اونچی آواز سے بولیں قرآن، پھر سامنے میں قرآن سے پڑھوں گا، دو تقسیمیں ہوئی شادی، ایک 40 سال کے بعد جن کو رسول اللہ نے کہا کہ سر اٹھاؤ، گھٹوں کو بھی اٹھاؤ اور بائیں پھینکو، خدا تک آ جاؤ، ایک امتی یہاں سے شروع ہوئے، ایک کلمہ پڑھنے والے یہاں سے شروع ہوئے، اور جن کی دوسرے کی جو بات میں نے کی، جو پہلے امتی ہیں، پہلے واحد ہیں، وہ کون ہیں؟ وہ وہی ہیں جو پچھلے جو میں اینڈ میں نے کہا تھا، حضرت عبد المطلب، کون تھے وہ؟ رسول اللہ کے دادا باپ ہے، رسول اللہ کے دادا باپ حضرت عبد المطلب رسول اللہ کے دادا ہیں، والد کے والد دادا ہیں، علم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل، یہ جو واقعہ ہوا ابرا والا، اصحاب فیل والا حملہ آور ہوا، اور نے کہا جی میں اپنے اونٹ لینا دیکھتے جانا، ایک بزدلی نہیں تھی، سردار ابو طالب ہے، ان کا والد تھا سردار ابو طالب، سردار عبداللہ، عبد المطلب یہ سردار تھا کعبے میں، ان لوگوں کے بڑا بندہ بڑے اتر بندے تھے، اس دن ہو کے نہیں نکلے، بتلانا یہ چاہ رہے تھے، جو اندر رہ رہے ہیں یہ تو ادھر ہیں، یہ اور ہیں، اور عبد المطلب جو ہے یہ کسی بت کو ماننے والا نہیں، اس نے کہہ دیا کعبہ جانے تو کعبے تاریخوں میں اسلامی رات میں اسکول میں جو علماء صاحب نے پڑھ رکھا ہے، سب جوان بچہ بیٹھا یہ تائید کر رہا ہے، تو دیکھیں آپ تو جو پڑھ رکھا ہے سب نے، سوال میں نے یہ کیا تھا، رسول اللہ تو ابھی تشریف نہیں لائے، اور ابھی تشریف لائے 40 سال بعد بتا رہے ہیں کہ لا الہ اللہ بھی ہے، ان کو کون بتا رہا ہے؟ بھائی سارے سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں اس دور میں، ہم بھائی ان کو کس نے بتایا؟ یہ کون لوگ تھے؟ تعارف تو رسول اللہ نے یاد کیا، قرآن آیا، پھر اسلام آیا، اور ایمان آیا، اور خدا کا عرفان آیا، ابھی آیا، یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں، ایک دفعہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔ آج تو میں نقطہ و راز عرض کرنے لگا ہوں، جو بہت کم ہی بیان ہوتے ہیں نہیں کرتے لوگ، کیونکہ بڑا کچھ انہیں پھر بیان کرنا پڑتا ہے، بڑیاں شخصیات پر بیان کرنا پڑتا ہے، اور بڑوں پر ایمان رکھنا پڑتا ہے، لوگ نہیں بیان کرتے۔ سوال یہ ہے کہ آل محمد پر تو درود ہے، آل ابراہیم کون ہے جن پر درود ہو رہا ہے؟ اب نماز لوگوں نے تو کہا ٹی ویوں پر بیان اعلان ہوتے ہیں کہ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، بس ایک درود ہے، یہ
درود ہے. درود مکمل یہ ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ نماز اس کی دلیل ہے. آپ جس مسلک کے ہیں، جس ذہن کے ہیں، ہم سب نماز چلو جی ساری آنا سے کدے کدے پڑھنے ہیں، پرفیکٹ ہم نہیں، ہم گناہگار ہیں، لیکن ہم جب وضو کر کے قبلہ رو کر تکبیر تعلیمہ ثنا فاتحہ اخلاص رکوع سجود جب اینڈ میں ہم تشہد میں پڑھتے ہیں عبدہ ورسولہ، اب یہ کیا پڑھتے ہیں؟ اللہم محمد مطلب درود کہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ نام مکمل ہے. مکمل درود وہی ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے. جو نماز میں پڑھا مکمل تو وہی ہوگا نا جی. آپ سب سمجھ رہے ہیں سارے مکمل وہ ہے. باقی جو بیان کرے خطیب بھی بیان کرے اٹھ کے کہو جناب باقی باتیں بعد میں کرو، درود جو مکمل کرو، درود پورا پڑھو. یہ کیا کر رہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نا صلی اللہ ہو اونچی آواز سے پڑھ کر ماحول پڑھتا ہو جائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اونچی آواز سے پڑھیں. آپ کیا کرتے ہیں؟ صلی اللہ علیہ وسلم. پورا درود ہے یہ مکمل درود ہے. آل ابراہیم کون ہے؟ آل محمد میں جو بڑے لوگوں کو شامل کر دیا ہم نے. میں کسی پر تبصرہ نہیں کر رہا، میں صرف نماز پر تبصرہ کر رہا ہوں. جو آپ پڑھیں گے مجھے اللہ توفیق دے گا میں بھی پڑھوں گا. تشہد کے بعد عبدہ ورسولہ اللہم محمد آل محمد آل محمد وعلی آل ابراہیم کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. اس پر جب آیت اتری نا درود والی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم ایمان والا درود پڑھو. جب یہ آیت اتری سب سے پہلے ایمان والے کون تھے؟ صحابہ اکرام. کون تھے جی؟ قرآن کے مخاطبین اول صحابہ ہیں. انہوں نے عرض کیا رسول اللہ درود آ گیا، درود پڑھیں کیسے ہے کیا؟ سرکار نے فرمایا درود پڑھو. یہ جو درود ابراہیمی اس طرح کے الفاظ سرکار نے بیان کیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی علی ابراہیم. اس طرح کے الفاظ بتلاؤ کہ درود پڑھو. اب حکم ہو رہا تھا ایمان والوں کو پڑھو. ایمان والے ہیں صحابہ. مجھے وہاں سے بولے کون ہیں؟ صحابہ. ان کو تو آتا ہے کہ درود پڑھو. وہ تو پڑھنے والے ہیں نا، سمجھ آ رہی نہیں آ رہی؟ وہ تو پڑھ رہے ہیں. یا اللہ کن پر پڑھے یا رسول اللہ؟ سرکار ہیں مجھ پر پڑھو، میری آل پر پڑھو. بعض لوگوں نے ٹھیک ہے پڑھے کہتے ہیں کثیر کا کہ تم سب آل انہوں نے سمجھا ہے کہ یہ شاید انگلش والا آل ہے. انگلش والا ہونا ہے. انگلش آل کا معنی انگلش میں کیا ہوتا ہے؟ سارے. آل ٹو آل کہنا آل ٹو آل. وہ صاحب یہ انگلش والا آل نہیں ہے، عربی والا آل ہے. تو ہم نے انگلش والا سمجھ لیا کہ آل کی ساری امت ٹھیک ہے. مومن پڑھنے میں امتی ہی و فلاں فلاں و امتی ہی اجمعین لفظ سنا ہوں گے آپ نے. سارے درود امت کو تو حکم ہے درود پڑھو. درود پڑھیں گے جس پر سب سے پہلے محمد ہے. یہ وہ درود ہے جب آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، تخلیق ہوئی آدم علیہ السلام کی، پھر حوا کی. اللہ نے کہا کہ تیری بیوی ہے، بیوی ہے. اب بیوی کا جو سلسلہ ہے وہ نکاح ہوتا ہے. جن کا نہیں ہوا اللہ تعالیٰ ان کو آسانی شریعت کے مطابق نکاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسباب پیدا کرے. اور جن کی بیٹیاں جوان ہیں اللہ ان کے لیے اچھے اسباب پیدا کرے. تو اللہ نے فرمایا تیری بیوی ہے. نکاح ہو گیا، اللہ نے نکاح کیا. آدم علیہ السلام کو آدم علیہ السلام کی بات اچھا کی فوٹو شوٹو تو لئیے نہ پھر. آج کل تو بڑا نظام ہے، ایسے کریں تو ویسے کریں تو ساری لعنت اٹھے ہی کریں. اصلی اسی میں جو غلط کر رہے ہیں. جو حکم ہے جو اپنی بہن بیٹی کو تم بناؤ سنگار کر کے لکھا روایت ہے کہ غیر محرم بندے فوٹو والے آتے کسی ہنج کرو کہ ہنج کرو نہ کرتے تو سادہ نہیں کرتے جو اس طرح کرتے ہیں. آپ کو نہیں کہا جو میں کو کہہ رہا ہوں کہ جو ماؤں بیٹیوں کو سامنے رکھ کے غیر محرموں کے اندر بھیج دیتے ہیں جو یہ فوٹو میں آگے آ رہا ہے. ایک غیرت ہے اے قرآن میرے سامنے بولو ٹھیک گل ہے یا غلط والی گل ہے؟
میں تو پتا غیر مرمانے سامنے پھر کر یہ تو بھٹکی یہ تو وہ فرمایا رحمت اللہ محفوظ فرمائے امت مصطفیٰ غیرت والی زندگی نصیب کرے آمین کا اونچا بڑا غیرت چکائیں غیرت والی زندگی غیر معلوم کے سامنے تو پہلے فرمایا جی آپ کا حقوق ادا کرو حقمان ادا کرو آدم علیہ السلام اپنا چکی جنت تکی حق کے کچھ بھی نہیں فرمایا حق حقوق حقمان یہ ہے تم درود پڑھو سلام پڑھو محمد وعلی آل محمد درود پڑھو 10 دفعہ تمہارا حقمان ادا ہو جائے گا بیوی جائز تب ہوتی ہے جب حق کے نکاح ہو جائے حقوق حق مہر حق جو ہوتا ہے مہر کا وہ ادا ہو جائے بچے ٹھیک پیدا ہوتے ہیں بچے اندر والے پیدا ہوتے ہیں حق مارنا ادا کیا جائے حق ہوتا ہے یہ ضروری مسئلہ سمجھنا جہاں بھی نکاح کی طرف جاؤں میں بہت کم ایسے کام کرتا ہوں اگر چلا جاؤں تو میں کہتا ہوں کروڑا لکھاؤ 10,000 20 لاکھ نہیں کرو لکھنا لکھا ہے لیکن اتنے فوراً 10-20 ہزار ادا کر تاکہ تیرے واسطے وہ جائز دے ہوئے نا سمجھ آئیے نہیں تم جو مرضی لکھاؤ لیکن ایک ہوتا ہے نکاح میں جو حکمات جلدی ادا کیا جانے والا تو 20-30 ہزار ادا کر دیا اس ٹائم تسی کہو اجل انتم اندر جاتے ہیں نا شاعر ان کو کہو کہ جب وہ اپنے اختیار دے دیں نکاح کا تو پھر جب نکاح ہو جائے تو بیوی کو تم پیش کر دو تاکہ فوٹو شوٹو تھے کیونکہ مس جب کیا جائے کہ شرعی مسئلہ ہے وہ میں جان بات نہیں کر رہا قرآن جب بیان کرتا ہے تو ممبر رسول کی ضروریات بیان کیا جائے نام سے جائز نہیں ہوتا چھونا جب تک حقمان ادا نہ کیا جائے لیکن فوٹو اچھا جات کو آگے بڑھانے جائز ہو گئے حقمان پہلے ادا کر دیتا تھا تو جائز کا نہیں ہے میں جان غلط کر رہا ہوں چلو کوئی اور کر لیں یہاں پہ اور بھائی میں کام غلط کر رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں بولیں گے تو بھیا وہ آتا تھوڑا بات کرنا جائز کرو حلال کر کے فوٹو بڑھا لو لیکن اپنا محرم رشتے والا فوٹو بڑھا دے گا غیر محرم کے سامنے بھی ناجائز ہے منع کیا گیا رسول اللہ نے لعنت دے دی حدیث میں ہے تو سے تو حق مار آدم علیہ السلام کا بیوی کا کیا ہوا درود شریف درود اور سلام محمد آل محمد کا درود بھیجا گیا اب ادا ہوا حقمار نکاح ہوا آدم اور حوا کا حقمار کیا تھا رسول اللہ پر درود اور سلام مجھے بس ایک طرح سبحان اللہ کہنے جو شہد کی بات آئی شہد کی شہد میٹھا قدرتی طور پر میٹھا نہیں ہوتا یہ جو عرق ہوتے ہیں عرقیات گلاب کی پتی آپ کھا کے منہ میں چبا کے دیکھنا میٹھی ہونی ہے کڑوی ہونی ہے کڑوی ہوتی ہے جتنے پورا عرقیات کڑوے ہوتے ہیں یہ میٹھا کیسے ہوتا ہے اور تشریف لے گیا میں نے اقباس کی کتاب دکھاؤ جس میں لکھا ہوا ہے کہ جو ملک ہوتی ہے ملک النحل سردار مکھی ہوتی ہے وہ آرڈر کرتی ہے کہ گھر کرو سارے ہر کے لوگ جاؤ گھر میں تعمیر کرو سارے اس میں پھونکو جب سارے فور ساری کہتی ہے نہیں جواب ہو گیا ہے اب گھر سارے بھر گئے ہیں اب کیا کریں تو جو سردارہ مکھی ہوتی ہے وہ کہتی ہے جو کام میں کروں گی مل کے کرو آؤ پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد عرقیات پر جو کھانا ہوتا ہے نمکین ہوتا ہے کڑواس میں ہوتا ہے مکھی اگر درود پڑے وہ میٹھا ہو جاتا ہے تیری تقدیر اگر تیرے نزدیک ٹھیک نہیں تیرے نظام خراب ہو گئے تیری بندش ہو گئی تو مکھی کو بھی پڑے گے مکھیاں بھی یقین ہے کمری والے کے درود پڑے آ جائے کھانی نمکین اور کڑوی چیز میٹھی ہو جاتی ہے اور تیرے نزدیک بھی تیرے معاملات خراب ہو گئے ہیں پکڑ تسبیح کر وضو اور سر رکھ اور پھر اٹھا کے کونے لگ کے ذرا درود پڑھنا توجہ کے ساتھ تیرے معاملات کے اندر میٹھا جائے گا اللہ کے نبی قدر یہ ماہ مقدس تیرے میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا مہینہ تو میں عرض کر رہا تھا کہ وہ امتی جن کی ایمان والے جن کی گود میں اللہ نے محمد مصطفیٰ رکھا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا قرآن چوتھا پارے میں اللہ نے فرمایا اللہ نے احسان کیا اذ بعث فیہم رسولا جب اللہ نے ایمان والوں کو رسول عطا کیا جب رسول عطا کیا جب بیست ہوئی اذ بعث جب بیست ہوئی 40 سال بعد نہیں 40 سال پہلے میں جب بیان کروں میں ایک جدید دلیل دیتا ہوں جب کا معنی کیا ہے
जब, इसका माना जब है, इस बासा यानी जब वैसे बोलो, इसका माना क्या है? जब, बोलो थोड़ा सा बोलो, सामने में खत्म करें। इसका माना क्या है? जब माना क्या है? इसका मतलब क्या हुआ? जब मुख्तलिफ मानी का इस्तेमाल होता है। मैं कहूँ कि मैं जब यहाँ पहली दफ़ा आया, मुझे रास्ता नहीं पता था, तब मैंने चौधरी इफ्तिखार साहब को कॉल की। उस वक्त मस्जिद में कोई बंदा नहीं था। सबसे पहले जब मैं आया उस वक्त से मेरी मुलाकात हुई। इसका मतलब क्या हुआ? ये पहले मौजूद थे या नहीं थे? सारे शहबा जवाबी है। इस बासा अब से ये मौजूद थे ना, सुभान अल्लाह को दलील दे, ये पहले मौजूद थे। इस बासा का माना ये है जब अल्लाह ने एहसान किया ईमान वालों पर, इस बासा जब रसूल आए उस वक्त ईमान वाले मौजूद थे। इसका माना क्या है? जब, इसका माना क्या है? जब अल्लाह ने तो दो तकसीमें वाले की, एक ईमान वाले वो हैं जिनकी गोद में मोहम्मद आता है, जिनके घर में मिलाद होता है। वो अब्दुल्ला के घर में हुआ। आप तो रहमत कर गए, हजरत आमिना है, अबू तालिब हैं, और ये जो खानदान मुस्तफा है, आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब हैं। ये वो लोग थे जिनको तारिफ था अल्लाह की उलूहियत का। तभी तो इन्होंने कहा था कि मैं जाऊं तो मेरे ऊँट जाने, काला जाने पर काबेगा मालिक जाने। तारफ किसने कराया था? जो खानदान खलीलुल्लाह हो, जिन पर आले रहीम, जो खानदान खलीलुल्लाह हो, जिनकी रगो पैर में इब्राहिम का खून हो, उनको तारफ की जरूरत नहीं होती, खून ही काफी होता है, खून ही काफी होता है। ये आले इब्राहिम है, और जो आले मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पर अगले जुमे में थोड़ा सा बयान करूंगा इंशाअल्लाह। तशरीफ लाइएगा जरूर अगर जिंदगी रही। कि खानदान रसूल जो आखिर में अल्लाह ने एक नबी को रखा हुआ हजरत ईसा, और आखिर में अल्लाह ने एक रसूलुल्लाह के खानवादे से एक बंदा रखा हुआ हजरत इमाम महदी। सारे बोले हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम। इनका आपस में रब्त क्या होगा? क्यों अल्लाह ने रखा हुआ राज क्या है? अल्लाह आप सबको मुझे हमेशा हक पाने को तौफीक अता फरमाए। सामीन कलाम समाप्त कीजिए। हर साल की तरह इंसान भी चौधरी मोहम्मद इफ्तिखार साहब, चौधरी आदिल साहब और इनके बरादरान, इनके ख़ानदान की तरफ से हमेशा एक बावकार जश्न मिलाद मुस्तफ़ा होता है। कल इंशाअल्लाह रोज़ हफ्ता बाद अज़ नमाज मग़रिब ता इशा के बाद 10 तक इंशाअल्लाह एक अज़ीम शान मिलाद मुस्तफ़ा होगा। हर साल की तरह बड़ा जोश खरोश से ये करते हैं। अल्लाह ताला इनको, इनके परिवार में अल्लाह बरकतें अता करे, और सब मुसलमानों को ऐसा मिलाद, ऐसा सरकार का हुक्म, ऐसी चाह नसीब फरमाए। और मुख्तलिफ सनाखाने मुस्तफ़ा तशरीफ फरमा होंगे, और एक बावकार शख्सियत खिताब के लिए तशरीफ फरमा होगी। जो सबसे मैन जो ऐलान का जो मेजर बात है वो ये है, हर साल की तरह इस साल भी टिकट जो उम्र के लिए है अल्लाह ने तौफीक दी है, फिर भी अल्लाह ने देने में रखे हुए हैं। अपनी शनाख्ती कार्ड की है नकल के साथ असली होकर तशरीफ लाइएगा। अल्लाह ताला आप सबको मुझे ऐसी जुलूस वाली महफिलों में जाने की तौफीक अता फरमाए। कल बरोज़ हफ्ता इंशाअल्लाह बाद नमाज मग़रिब फ़ौरन शुरू हो जाएगी, रात गए तक नहीं, ठीक है, लंबी नहीं होती और तवील नहीं होगी। ईशा के बाद फ़ौरन खिताब होगा, फिर कुरान नाज़िल, दुरूद सलाम और दुआ 10 सवा 10 तक इंशाअल्लाह इख्तिताम पज़ीर हो जाएगी। और ये महफिल भी करवाते हैं और लंगर भी अता करते हैं, लंगर भी खुलाते हैं। यह भी जरूरी होता है। लोग बाकी तो शहर काटी पढ़ने नहीं ज़्यादा तार करने जी नोट वाला है कि नहीं, नोट वाला होते हैं, कहते हैं कि नोट तक नोट लिखे कि नहीं लिखा। लंगर भी, ये महफिल भी करवाते हैं, उम्रा भी करवाते हैं और लंगर भी खुलाते हैं। अल्लाह ताला सब हज़रात को ऐसी महफिल में टाइम निकाल कर खुलूस के साथ आने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।